گولو جنگل میں اکیلا ہاتھی۔ جنگل ہمیشہ شور نہیں کرتا، کبھی وہ اتنا خاموش ہو جاتا ہے کہ اگر کسی کا دل ٹوٹے تو پتے بھی سن لیتے ہیں۔ اسی جنگل میں ایک ہاتھی رہتا تھا، اس کا نام گولو تھا۔ گولو قد میں بڑا تھا، وزن میں بھاری اور سونڈ میں طاقتور، مگر اس کا ایک دانت ٹوٹا ہوا تھا۔ یہ ٹوٹا ہوا دانت گولو کے جسم سے زیادہ اس کے دل میں چبھتا تھا۔ وہ دن میں جب ندی پر جاتا، پانی پیتا اور اپنا عکس دیکھتا تو خود کو مکمل محسوس نہیں کرتا تھا۔ ہرن دور سے اسے دیکھتے اور محتاط رہتے، خرگوش پھدک کر راستہ بدل لیتے، بندر درختوں پر بیٹھ کر سرگوشی کرتے اور لومڑی خاموشی سے سب دیکھتی رہتی، مگر کوئی کچھ نہیں کہتا۔ گولو اکیلا پیدا نہیں ہوا تھا، کبھی وہ بھی ایک ریوڑ میں تھا، کبھی وہ بھی ماں کے قدموں کے ساتھ چلتا تھا۔ مگر ایک دن زمین ہلی، درخت گرا اور گولو کا ایک دانت ٹوٹ کر مٹی میں دب گیا۔ اس دن کے بعد سب جانوروں کی نظریں بدل گئیں اور ان کے دل بھی۔ جنگل میں کمزور نظر آنا کسی بھی جانور کے لیے خطرناک ہوتا ہے۔ راتیں گولو کے لیے سب سے مشکل ہوتی تھیں، کیونکہ حقیقت میں ہاتھی رات کو زیادہ یاد کرتے ہیں اور ہاتھی کبھی نہیں بھولتے۔ ایک رات جب چاند آدھا تھا اور ہوا میں نمی تھی، گولو ندی کے کنارے کھڑا تھا۔ اچانک ہوا میں ایک بو نہیں، دشمنوں کی 3 مختلف بوئیں پھیل گئیں۔ گولو سمجھ گیا یہ ایک شیر نہیں تھا، یہ 3 شیر تھے۔ شیر اکثر اکیلے ہاتھی پر حملہ نہیں کرتے، مگر جب ہاتھی جوان ہو، زخمی لگے یا تنہا ہو تو اس کے لیے خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ تینوں شیر 3 سمتوں سے آہستہ آہستہ گولو کو گھیرنے لگے، ایک جھاڑیوں میں، ایک اندھیرے میں دائیں طرف اور تیسرا پیچھے سے۔ یہ شکار کی خاموش زبان تھی۔ گولو کا دل زور سے دھڑکا، مگر اس کے پاؤں زمین پر جمے رہے۔ پہلا شیر اچانک جھپٹا، اس کے پنجے گولو کی ٹانگ میں پیوست ہو گئے۔ درد کی لہر پورے جسم میں دوڑ گئی۔ دوسرا شیر پیچھے سے آیا اور دانت گاڑ دیے۔ گولو کا خون بہا، جنگل نے سانس روک لی، مگر گولو گرا نہیں۔ اسی لمحے اس کے اندر کوئی پرانا جذبہ جاگا، جینے کا جذبہ۔ گولو نے پوری طاقت سے زمین پر پاؤں مارا، زمین لرزی، پرندے اڑ گئے۔ اس نے اپنی سونڈ گھمائی اور ٹوٹے ہوئے دانت کے ساتھ زوردار وار کیا۔ ایک شیر چیخ اٹھا، وہ زخمی ہو گیا اور پیچھے ہٹ گیا۔ باقی دونوں شیروں نے دیکھا کہ شکار اب بھی کھڑا ہے۔ یہ لمحہ فیصلہ کن تھا۔ جب شکار ابھی لڑنے کی حالت میں ہو، شیر خطرہ مول نہیں لیتے۔ تینوں شیروں میں سے ایک زخمی اور باقی 2 اندھیرے میں پیچھے ہٹ گئے۔ جنگل پھر خاموش ہو گیا۔ زخمی گولو وہیں کھڑا تھا، سانس پھولی ہوئی مگر زندہ تھا، اور پہلی بار اسے خود پر فخر محسوس ہوا۔ اگلے دن گولو ندی کے پاس بیٹھا تھا۔ خرگوش پانی پینے آیا، پھر ہرن، پھر ایک لومڑ خاموشی سے نزدیک آیا۔ کسی نے کچھ نہیں کہا، مگر سب نے گولو کے زخم دیکھے اور بہادری سے کھڑے ہونے کو بھی دیکھا۔ کچھ دن بعد خشک سالی آ گئی، پانی کم ہو گیا، گھاس سوکھ گئی۔ گولو نے زمین کھودنی شروع کی۔ حقیقت میں ہاتھی زمین کے نیچے پانی محسوس کر لیتے ہیں، گولو نے بھی محسوس کیا۔ اس کا ٹوٹا ہوا دانت زمین پر پھنستا، مگر وہ رکا نہیں۔ دانتوں سے اور پاؤں سے وہ زمین کھودتا رہا اور آخر کار پانی نکل آیا۔ خرگوش، ہرن، بندر اور لومڑی سب آنے لگے۔ کسی نے گولو کو اکیلا نہیں چھوڑا۔ رات کو گولو درخت کے سائے میں کھڑا تھا۔ وہ اب بھی اکیلا تھا، مگر تنہا نہیں۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور آہستہ سے بولا، میں ٹوٹا ہوا ہوں مگر کمزور نہیں۔ اور جنگل خاموشی سے اس کی بات مان گیا۔